नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ पाकिस्तान की खूबरू और मशहूर अदाकारा मायरा खान मौजूद है। हम उनसे बात करते हैं। वेलकम मायरा। अच्छा मायरा, ये बताएं जो हमारे आज के ड्रामे हैं इसका कंटेंट कैसा है? गुज़िश्ता दहाइयों में जो ड्रामे पेश किए जा रहे थे और जो आज का ड्रामा है, आपकी नज़र में क्या फ़र्क है? जी, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने शो का हिस्सा बनाया। जहाँ तक आपके सवाल के जवाब का ताल्लुक है, उस बारे में मैं यही कहूँगी कि बिल्कुल नहीं, हमारा जो आज का ड्रामा है वो जो हमारे माशरे की रवायात थी, जिनको देख देख के हम फॉलो कर कर के हम बड़े हुए, वो आजकल ड्रामा में नहीं दिखाया जा रहा। सिर्फ और सिर्फ इस वक्त ड्रामाज में रेटिंग की हर एक को एक दूसरे से आगे निकलने की एक जो रेस लगी हुई है, सिर्फ उस चक्कर में क्या हो रहा है कि जो हमारे जैसे बड़ों के साथ सलूक कैसे करना है, बच्चों को कैसे उनके साथ बिहेव करना है, वो सारी चीज़ें वो हदें पार होती जा रही है। मायरा, ये बताएं कि हमारे बच्चे जो भी किरदार देखते हैं उसको फॉलो करते हैं, तो आपकी नज़र में हमारे बच्चे क्या सीख रहे हैं? पहली बात तो ये कि हमारे यहाँ बच्चों के लिए कुछ नहीं है। मैं यही कहूँगी, हमारे टाइम में तो एक पीटीवी होता था, बचपन में हम वही देखते थे। उसमें वो खुलजा सिमसिम होता था या वो ऐनक वाला जिन होता था, वही देखते थे हम लोग। लेकिन उसमें हम लोग बहुत सीखते थे, लाइक एजुकेशनल चीज़ें भी होती थी, हम राइम सीखते थे, बहुत सारी चीज़ें होती थी जो हमारी अखलाकियात हैं वो सीखते थे, कैरेक्टर्स बिल्डअप किए जाते थे बच्चों के। लेकिन चूंकि वो चीज़ें हैं ही नहीं तो बच्चों को पता नहीं। बच्चे क्या है कि जी अब माँ ने एक ड्रामा लगाया है जिसमें वो सास बहू की लड़ाई देख रही है या कोई इश्क मशूकी चल रही है, तो अब बच्चे क्या करेंगे? बच्चे भी बैठ के देखेंगे और वो वही चीज़ें फॉलो करेंगे। वो उनके जहन में वो चीज़ें, वो नेगेटिव असरात पड़ रहे हैं जो कि बड़े होके शायद वो भी वही करेंगे, जो कि अच्छी बात नहीं। बच्चों के लिए खसूसी चैनल्स होने चाहिए। अच्छा मायरा, ये बताएं कि पहले हमारे ड्रामों में हुब्बुल वतनी का आंसर पाया जाता था, अब हुब्बुल वतनी सिर्फ 14 अगस्त, 6 सितंबर या 23 मार्च को नजर आती है। इसकी क्या वजह है? बिल्कुल सही है, ऐसा ही है। पैट्रियोटिक लाइक पहले ड्रामाज होते थे, हमारे हीरोज़ के ऊपर स्पेशल ड्रामाज बनते थे। मेजर अजीज़ भट्टी हो गए और बहुत सारे मतलब आर्मी हीरोज़ हमारे हो गए, उनके ऊपर होते थे ड्रामाज। हमारे इस्लामिक जो है हीरोज़, उनके ऊपर होते थे। मगर अब वही बात, जैसा कि आपके सवाल में ही इसका जवाब भी है कि ओकेजनली हो गया सारा कुछ। हम लोग बड़ा मिस करते हैं वो टाइम। ज़रूर होना चाहिए। अब देखिए, उर्तुगल गाजी बहुत ज़्यादा फेमस हो गया, उसकी क्या वजह है? वो क्यों क्लिक कर गया है? वो इसीलिए क्लिक किया क्योंकि लोग चाहते हैं देखना, लोग सीखना चाहते हैं कि हमारे जो हिस्ट्री थी वो क्या थी, इस्लामिक हीरोज़ कैसे थे। बेशक वो हमारे हीरो नहीं है, लेकिन उनकी वजह से हमने बहुत सारी अच्छी चीज़ें सीखी हैं। हमने अपने प्रॉफिट हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बहुत कुछ सीखा। उनकी बहुत सारी उन्होंने उसमें चीज़ें कोट की हुई हैं जो कि हमें, मेरे लिए भी कुछ ऐसी चीजें थी जो मैंने सीखी उस ड्रामे से। तो लोग क्यों नहीं देखेंगे? लोग देखेंगे, आप बनाएं तो सही। अच्छा मायरा, ये बताएं कि पहले जो हमारे ड्रामे थे उसमें कहानियां सबक आमोज और जानदार थीं, लेकिन अब ऐसा हो रहा है कि एक ही कहानी को मुख्तलिफ अंदाज में पेश किया जा रहा है। बस लोकेशन और किरदार जो है वो तब्दील कर देते हैं और ऐसा लगता है ड्रामा हमने पहले भी देखा है। तो ये कैसे ड्रामे हैं? मुझे लगता है लाइफ ना सिर्फ ड्रामाज में ना सिर्फ यही हो रहा है कि लव ट्रायंगल हो गया है, या बस एक लड़के को लड़की से प्यार हुआ है, लड़की को बस वो मर गई है, पता नहीं क्या हो गया है, जिन भूत हो गए हैं, जादू टोना हो गया है। इसके अलावा लाइफ में कुछ है ही नहीं। हम लोग क्यों नहीं सोचते कि हमने कुछ क्रिएट भी करना है, हमने कुछ मुल्क के लिए भी करना है, या हम खुद से कुछ कोशिश करें? क्यों हम इन चीज़ों में पड़ गए हैं? ये सिर्फ और सिर्फ यही कि ड्रामाज देख देख के। और मैंने कई दफ़ा देखा है जो स्टूडेंट स्पेशली जैसे कि बहुत हमारी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें जाते हैं, तो वो अपनी क्लासरूम में बैठ के क्या कर रहे होते हैं? ड्रामास देख रहे होते हैं यूट्यूब पे। तो वो चीज़ें उनके दिमाग में असर कर रही होती हैं कहीं ना कहीं। फिर वो क्या करते हैं, वो अपने क्लास में वो चीज़ें करना शुरू कर देते हैं, अपने क्लास फेलोज़ के साथ करना शुरू कर देते हैं। तो ये चीज़ें इम्पैक्ट करती हैं, आपके जहन पर असर होता है। मायरा, एक आखिरी सवाल, क्या आपने कभी कोई भी किरदार अदा करने से मना किया है? मैंने बिल्कुल, जब मैं ड्रामाज कर रही थी, अभी तो मैं हर एक शो कर रही हूँ, तो बिल्कुल मुझे, मेरे पास बहुत सारी ऐसी ऑफर्स आई जिसमें मुझे नहीं लगता था कि ये कैरेक्टर मैं कर सकूँ। कर तो सकता है एक्टर में, इतना पोटेंशियल हर किसी में होता है कि वो कर सकता है,
لیکن یہ ہے کہ مجھے پرسنلی ایسا فیل ہوتا تھا کہ میں کیوں ایسا ڈرامہ کروں کہ جو میں اپنی پوری فیملی کے ساتھ بیٹھ کے نہ دیکھ سکوں. مطلب اس میں میرے ابا نہ بیٹھ سکے, میری اماں نہ بیٹھ سکے, گھر کے بچے نہ بیٹھ سکے, تو وہ بعد میں کہ آپ نے یہ کیا ہے, آپ نے یہ کیا ہے. تو میں نے تو اس کو نہیں کیا ڈرامہ. تو باقی ایکٹرس کو بھی میں یہ کہوں گی کہ اگر آپ ہی تھوڑی سی ہمت کریں کہ آپ تھوڑا سا, کوئی بات نہیں, کام اللہ تعالیٰ آپ کو رسک دے دیتا ہے کہیں نہ کہیں سے, تو کبھی کبھی ایسی چیزوں کو ریفیوز بھی کر دینا چاہیے. بہت شکریہ. ناظرین, مائرہ خان اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھیں. ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ کوی خان صاحب موجود ہیں جو اداکاری میں پاکستان کا بہت بڑا نام ہے, بہت بڑے آرٹسٹ ہیں, اور ہم ان کو دیکھتے ہوئے بڑے ہوئے ہیں, اور میں بڑا فین بھی ہوں ان کا. ویلکم کوی صاحب. اچھا کوی صاحب, یہ بتائیں کہ موجودہ پاکستانی جو ڈرامہ ہے اس کا کانٹینٹ کیسا ہے, کیا آپ اس سے مطمئن ہیں؟ ایک تو آپ نے مجھے اتنا سینئر, اتنا بوڑھا بنا دیا ہے کہ میں بالکل اب ہاتھ میں میرے سوٹی ہے اور میں چل رہا ہوں, اور پتہ نہیں کتنا ذخیرہ ہے میرے پاس علم کا. میں نے جو زندگی گزاری ہے وہ بالکل ان چیزوں سے اور ان سوالات سے ہٹ کے گزاری ہے. میں نے زندگی گزاری ہے ایک مزدور کی طرح محنت کر کے اپنے شعبے میں, ساری 70-72 سال اپنے ہی شعبے میں کام کیا ہے. اس لیے جو پہلے تھا اور جو اب ہے, 70 سال میں بہت کچھ بدل گیا ہے, اور بدل جاتا بھی ہے, اور بدل جانا بھی چاہیے, کیونکہ ہم اگر وہیں ٹکے رہے جیسے ٹکے ہوئے ہیں اور زمانہ کہیں چلا گیا تو پھر ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے اور پیچھے رہ جائیں گے. اوکے کوی خان صاحب, ہماری پبلک سے بات ہوئی تو پبلک کا تو بڑا سخت ری ایکشن آیا. پبلک تو کہتی ہے کہ جو موجودہ ڈرامے ان کا تو معیار بہت ہی نیچے گر گیا ہے, تو آپ کا کیا خیال ہے؟ میں ان میں سے نہیں ہوں کہ میں بیٹھ جاؤں اور پھر یہ کہوں کہ پبلک فضول کہہ رہی ہے, غلط کہہ رہی ہے, اور پبلک کو نہیں کہنا چاہیے. میں کون ہوں کہنے والا بھائی؟ پبلک ہی دیکھتی ہے, پبلک ہی چلاتی ہے, پبلک سب کچھ کرتی ہے. اگر پبلک میں اتنا سینس ہے کہ جب ایک گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے, بڑا ہوتا ہے, جوان ہوتا ہے, تو ایک بہت ہی اعلیٰ ہوتا ہے, ایک بہت ہی فضول سا ہوتا ہے, ایک اعلیٰ ترین ہوتا ہے, ایکسٹراڈنری اس کا ذہن ہوتا ہے, وہ کام کرتا ہے, دوسرا نہیں کرتا ہے. تو یہ جو ہماری تبدیلیاں ہیں اور جو معاشرتی, سماجی سب کچھ, یہ ہمارے کانٹینٹ اس کا ایک حصہ ہے. اب آپ نے دیکھا ہوگا ساس بہو چل رہی تو ساس بہو چل رہی ہے, عورت پہ ظلم ہو رہا ہے تو عورت پہ ظلم ہو رہا ہے. سوال یہ ہے کہ جب ہم کوئی کام کرتے ہیں تو اس کی کوئی ایسی کمیٹی, کوئی ایسا ذہن, اور ہم لوگ خود جب ذہن میں ہمارے یہ آ جائے گا کہ جو ہم دیکھنا چاہتے ہیں وہ اپنے بچوں کو بھی دکھائیں گے, اور دکھائیں گے تب سب ٹھیک ہو جائے گا. اچھا کوی صاحب, یہ بتائیں جو بہت زیادہ چینلز ہو گئے, ایک بھرمار ہوگی ہے چینلز کی, تو کیا اس سے بھی ڈرامے پہ اثر پڑا ہے؟ نہیں, دیکھیے چینل جو بہت زیادہ ہو گئے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر چینل جو ہے وہ کچھ نہ کچھ چلا رہا ہے, کچھ نہ کچھ دکھا رہا ہے. اس سے روزگار بھی وابستہ ہے بھائی, اس سے روزگار بڑے سے بڑے ایکٹر کا وابستہ ہے, اور چھوٹے سے چھوٹے آپ جسے کہتے ہیں امپلائی, اس کا بھی وابستہ ہے. تو اس لیے جتنے چینل آئیں گے, 10,000 چینل آ جائیں, اچھا ہے. بات پھر وہی ہے کہ آپ جاتے کہاں ہیں دیکھنے, کیا دیکھنا چاہتے ہیں, کیوں غلط چیزیں دیکھنا چاہتے ہیں آپ, یہ کیوں نہیں کرتے آپ پیدا ہوتے ہی آپ اپنا سینسر شروع کر دیں. اتنا سینس ہونا چاہیے آدمی میں, ہر چیز دوسروں پر چھوڑ دیتے ہیں. ہماری عادت ہے کہ ہم سب کچھ دوسرے پر چھوڑ دیتے ہیں, وہ جی برا ہے برا ہے برا ہے, وہ جی اچھا ہے اچھا ہے اچھا. ارے بھائی خود فیصلہ کرو, جو آپ دیکھو, جو آپ علم, بہترین سے بہترین علم آپ حاصل کرنا چاہتے ہو, وہی آپ اپنی اولاد کو بھی سکھاؤ. اس طرح سلسلہ بہتر ہوتا جائے گا, ہوتا جائے گا, ہوتا جائے گا. اپنے ایک دروازہ کھول کے دوسرا بند نہ کرو, دوسرا کھول کے تیسرا بند نہ کرو, ایسا نہ کرو. آپ پیرنٹس, فیملی, خاندان, محلہ, شہر, ملک, آپ لوگ جو چیز پیدا کریں گے اس بزنس میں جس سے میرا واسطہ ہے, وہ اتنی ترقی کرے گا. چینل تو جتنے بھی آ جائے بھائی صاحب, روزگار ملے گا, روزگار روزگار. اچھا کوی خان صاحب, یہ بتائیں کہ ڈرامہ بناتے ہوئے اس بات کا خیال کیوں نہیں رکھتے کہ اس کی کوئی اخلاقی سرحدیں ہونی چاہیے, کوئی حدود و قیود مقرر ہونی چاہیے, اس بات کا خیال کیوں نہیں رکھا جاتا؟ دیکھیے ہم لوگ ایک دوسرے کے انڈر کام کرتے ہیں, ہم لوگ ایک مزدور کی طرح کام کرتے ہیں. ہم لوگ جو پروفیشنل ہیں وہ اگر یہ کام نہیں کریں گے تو کیا کریں گے؟
صرف یہ ہے کہ جو ہماری حدود اور قیود ہیں ان کو ہمیں پابندی کرنی ہے ان کی. ہماری جو کلچر منسٹری ہے، ہمارے جو چینلز ہیں، ہم جن لوگوں کے ہاتھ میں ہیں، جو پروڈیوسر ہیں، جو ڈائریکٹر ہیں، وہ سب بہت اعلیٰ ہیں، بہت. اور اب تو لیٹسٹ ایکوپمنٹ یہ کوئی اتنا کچھ آ چکا ہے، یہ ڈیجیٹل سسٹم اور فلانا سسٹم، کہ آپ تو علم ہر طرح سے حاصل کر رہے ہیں. صرف یہ ہے کہ ہمیں کسی تھوڑی سی ایک سنسرشپ بھی بہت ہے. تھیٹر میں بھی ہے، ویسے بھی ہے، یہ ہے، لیکن ایک طرح سے نہیں بھی ہے. تو ہمیں ایک اپنی ذاتی سنسرشپ کے تحت گزرنا ہوگا ہر فرد کو. اگر آپ اس معاشرے کو اچھا دیکھنا چاہتے ہیں، اچھا رکھنا چاہتے ہیں، تو آپ تھوڑی سی سمجھ سے کام لے لیں، اور ہمیں لینا چاہیے. یہی میرا میسج ہے کہ آپ جو کچھ گھر میں دیکھتے ہیں، آپ یہ دیکھیں ذہن میں رکھتے ہوئے کہ آپ کے پورے